شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله، واجزي الانبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون، نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره، ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، صدق الله العظيم. بزرگو اور پیارے بھائیو، اللہ کی بڑی نعمتوں میں سے جو بڑی نعمت ہم کو ملی ہے وہ اللہ تعالیٰ کا دین ہے، اور وہ دین بھی پورا پورا کر کے دیا ہے، اور ایسا دیا ہے جو مٹے گا نہیں، منسوخ نہیں ہوگا، بلکہ یہ باقی رہے گا. جی ہاں، اللہ سے صحیح تعلق پیدا کرنے کے لیے دین ہوتا ہے کہ بندوں کا تعلق اللہ تعالیٰ سے صحیح ہو جائے. بندوں کا تعلق بندگی کا ہوتا ہے، کوئی رشتہ داری کا نہیں ہوتا. اللہ اپنی ذات میں اکیلا ہے، وحدہ لا شریک لہ، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. بندوں کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندگی کا ہوتا ہے کہ اس نے اپنی بندگی اور عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، یہی تعلق ہے. اور یہ عبادت، یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے ہمارے اوپر. دنیا کو اللہ نے حقوق ادا کرنے کی جگہ بنایا ہے کہ یہاں حقوق آئیں گے اور حقوق قائم ہوں گے آپس میں، اور ان حقوق کی ادائیگی یہاں ہوگی، اس کا بدلہ آخرت میں دیا جائے گا. انسان کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیا کیا حق ہے، اس کو تو اپنی حاجتیں معلوم ہے بس. ہر جانور کو، ہر جاندار کو اپنی حاجت کا احساس ہوتا ہے، بھوک ہے، پیاس ہے، دوسری حاجتیں ہیں، تو حاجتوں کا احساس ہوتا ہے. حاجتوں کا احساس ہونا یہ جاندار ہونے کی علامت ہے کہ ہر جاندار کو اپنی حاجت کا احساس ہوتا ہے، بھوک ہے، مثلا بھوک ہے، پیاس ہے، تھکن ہے، بیماری ہے وغیرہ، تو اس کا احساس ہر جاندار کو ہوتا ہے. اس لیے ہر جاندار اپنی تدبیر کرتا ہے. جی ہاں، تو یہ مزاج ہے. اس لیے حاجتیں معلوم ہیں، راحتوں کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، لیکن اصل مقصد زندگی کیا ہے اس کی خبر نہیں ہوتی کہ مجھ کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ہے. تو جو پیدا کرے گا وہ مقصد پیدا کرنے کا بتاوے گا، دوسرا نہیں بتا سکتا، دوسرا بتا ہی نہیں سکتا. جو پیدا کرے گا وہ بتاوے گا کہ یہ مقصد ہے. ہر کام میں کہ جو کوئی چیز ایجاد کرتا ہے تو وہ بتاوے گا کہ ایجاد کرنے کا یہ مقصد ہے، یہ دوا اس کام کے لیے ایجاد ہوئی ہے، یہ چیز اس کام کے لیے ایجاد ہوئی ہے. جو چیز ایجاد کرتا ہے وہ اس کا نفع بھی بتاتا ہے، اس کا طریقہ استعمال بھی بتاتا ہے، اس کا مقصد بھی بتاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایجاد کیا ہے. ایجاد کا مطلب یہ ہے کہ ہم نہیں تھے، ہم کو وجود دیا. ہم نہیں تھے، کوئی نہیں تھا. کان اللہ ولم یکن شیء، ایک اللہ ہے، وہی تھا، وہی ہے، اور کوئی نہیں تھا.
صرف اللہ کی ذات تھی واجب الوجود اور کوئی نہیں تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی ہے, زمینوں کو, آسمانوں کو, سمندروں کو, پہاڑوں کو, مختلف مصلحتوں کے لیے, مختلف نفعوں کے لیے, مختلف ضرورتوں کے لیے یہ سب چیزیں پیدا کی ہیں, اور پیدا کر کے ہم کو بتایا کہ ان چیزوں کو تمہارے لیے پیدا کی ہے اور ان چیزوں کو تمہارے کام میں بھی لگایا ہے. ہاں تم کیا استعمال کرو گے, میں خود ان کو تمہارے کام میں لگاتا ہوں, کیونکہ انسان تو کمزور پیدا ہوا ہے, تو یہ ان چیزوں سے کیا کام لے گا اور ان کو کیا کام بتاوے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو بنایا اور ہماری کیا کیا ضرورتیں ان سے وابستہ ہیں اس کاموں میں ان کو لگا دیا. یہ بات ہے, اور یہ اللہ کے کرم کی بات ہے, ورنہ کوئی مانگنے نہیں گیا تھا کہ ہم کو یہ چاہیے یہ چاہیے, کوئی مانگنے نہیں گیا, ان کا وجود ہی نہیں تھا, یہ کیا مانگتے. ان کو ہی اللہ نے وجود دیا ہے, پھر وجود دینے کے بعد ان کو اپنے تقاضے سمجھ میں آئے, اور یہ کمزور ہیں, یہ اپنے تقاضے پورے کرنے کی ان میں کوئی طاقت نہیں ہے, کوئی اسباب پیدا کرنے کی طاقت نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو جو تقاضے ان کے اندر پیدا ہوتے ہیں اس کے لیے اسباب پیدا کیے. اس کو کہتے ہیں اللہ کا پرورش کا نظام, پالنے کے لیے, پالنے کے لیے یہ چیزیں ہوئی ہے کہ اس کو پالنا ہے, اللہ پروردگار ہے, پالنے والا ہے, تو پالنے کے لیے نظام بنایا کہ ان میں حاجتیں پیدا کر دی, پھر حاجتوں کے لیے اسباب پیدا کر دیے اور اسباب کے استعمال کرنے کے طریقے سکھا دیے. بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو دودھ پینے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے اللہ کی طرف سے کہ تجھے دودھ پینا ہے, ایک زمانہ دودھ پینے کا ہوگا, تو اس کو دودھ پینے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے پرورش کے لیے. وہ ماں سے بھی مانوس ہوتا ہے, اپنی ماں سے وہ مانوس ہوتا ہے, وہ دودھ پینا سیکھتا ہے, وہ دودھ پیتا رہتا ہے جب تک دودھ کا زمانہ ہوتا ہے. تو یہ پرورش کا نظام ہے. ہاں, اور پرورش کرنا یہ اللہ کے کرم کی نشانی ہے کہ اللہ کریم ہے, کریم ہے, بندوں پر کرم کرنا چاہتے ہیں, اس لیے نظام کیا, ورنہ اللہ پر کوئی چیز ضروری اور واجب نہیں ہے. اس لیے بندوں کو یہ سمجھایا کہ تم یہ ساری چیزیں ہم نے اپنے کرم سے دی ہے, اللہ کریم ہے, بغیر مانگے دے اور اپنی شان سے دے اور دیتا رہے, یہ شانیں ہیں اللہ تعالیٰ کی. انبیاء کرام آ کر کے انسانوں کو اللہ کی شانیں سمجھاتے ہیں, یہ اللہ کی شانیں ہیں, یہ اللہ کی کاریگریاں ہیں, یہ اللہ کی قدرت ہے, یہ اللہ کی نعمتیں ہیں, تاکہ ان چیزوں کو سمجھنے کے بعد ان کا رخ اللہ کی طرف ہو جائے. عام طور پر انبیاء کرام جو دعوت دیتے ہیں وہ اپنی دعوت میں کہیں تو نعمتوں کو سمجھاتے ہیں, کہیں قدرت کو سمجھاتے ہیں. یہ دو اہم چیزیں کہ اللہ کی قدرت دیکھو, اللہ کے نعمتوں کو سوچو, یہ دو چیزیں آسانی سے سمجھ میں آتی ہے. نعمت تو اس لیے کہ خود آدمی نعمتوں کو استعمال کرتا ہے, وہ نعمتوں کا محتاج بھی ہوتا ہے, اس لیے نعمت سمجھ میں آتی ہے. پھر قدرت سمجھ میں آتی ہے کیونکہ اللہ نے عقل دی ہے, تو اپنے عقل سے قدرت کو سمجھتا ہے. تو قدرت اور نعمت یہ دعوت انبیاء میں عام طور پر ہوتی ہے. ہاں, تاکہ آدمی کو اپنی قدرت اور بعض مرتبہ گھمنڈ ہوتا ہے کہ ہم ایسے ہیں کہ تم کیا ہو. فرمایا انسان کو اللہ نے کمزور پیدا کیا ہے, خلق الانسان ضعیفا, آدمی کمزور پیدا کیا گیا ہے. اس میں ارادے کی بھی کمزوری ہے, عمل کی بھی کمزوری ہے, اور بہت کمزوریاں ہیں. ہاں, بہت کمزوریاں, اور پھر اس کی کمزوریاں بڑھتی رہتی ہے اور وہ محتاج ہو جاتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ان کی پرورش کرتا ہے, ان کی حاجتیں پوری کرتا ہے, ہاں, نعمتیں دے کر کے. اور دوسری بڑی چیز کہ ان کے کامیابی کے لیے ایک تو حاجتوں کا پورا ہو جانا ہے اور ایک کامیاب ہونا ہے,
یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں. حاجتوں کا پورا ہونا ہر جاندار کے ساتھ ہے. ہر جاندار کی حاجتیں ہوتی ہیں اور ہر جاندار کی حاجت کو اللہ ہی پوری کرتا ہے. بڑی بڑی مچھلیاں سمندروں میں ہیں, بڑے بڑے جانور جنگلوں میں ہیں, ان کی حاجت کون پوری کرتا ہے؟ کہ اللہ پوری کرتا ہے. وہ اپنی روزی اٹھائے اٹھائے نہیں پھرتے. اللہ کہتے ہیں کہ دیکھ لو یہ جانوروں کو کہ وہ اپنی روزی اٹھائے اٹھائے نہیں پھر رہے. آپ تو ناشتہ دان لے جاتے ہیں, توشا لے جاتے ہیں, جی ہاں, وہ اپنی روزی اٹھائے اٹھائے نہیں پھرتے. تو ان کو روزی کون دیتا ہے؟ کیا ان کو روزی ان کا پیدا کرنے والا دیتا ہے؟ ان کی پرورش کا نظام ہے. تو ایک نظام میرے دوستو ظاہری پرورش کا ہے, جسے حاجتیں پوری ہو جائیں, راحتیں ہو جائیں, کام چلے. دوسری پرورش وہ مقصد زندگی کے لیے ہے, کہ زندگی کے مقصد کے لیے پرورش کرنا, ایک زندگی ضرورت کے لیے پرورش کرنا, ایک زندگی کے مقصد کے لیے پرورش کرنا, کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کیوں زندگی دی ہے انسانوں کو, اور اسی طرح زمین پر جناتوں کو. یہ دو مخلوق ہیں, اس مخلوق سے اللہ مخاطب ہے, ان دونوں سے اللہ مخاطب ہے. یا معاشر الجن والانس, او انسانوں اور جناتوں کے گروہ, تو اللہ ان کی طرف مخاطب ہے. ہاں ان سے خطاب ہے, ان سے بات چیت ہے, ان پر ذمہ داری ڈال دی ہے اللہ نے, انسانوں پر اور جناتوں پر, اس لیے ان سے خطاب ہوتا ہے, ان سے بات ہوتی ہے. ہاں ان کو زندگی کی ذمہ داریاں سمجھائی جاتی ہے, باقی مخلوق کی حاجتیں پوری کی جاتی ہے. جی ہاں ان کو پالا جاتا ہے, ان سے اور کچھ نہیں, ان کو اللہ پالیں گے اور جو جو ہمارے کام کے ہوں گے ان کو ہمارے کام میں لگائیں گے. یہ نظام الہی ہے کہ جو جو ہمارے کام کے ہوں گے ان کو ہمارے کام میں لگائیں گے, تاکہ وہ جو چاہے پیدا کرے. یخلق ما لا تعلمون, اللہ وہ چیزیں پیدا کرے گا کہ تم جانتے بھی نہیں ہو. تو یہ اللہ کا نظام ہے کہ ہم کو ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. چونکہ مقصد سے ہم بے خبر تھے, اس لیے ہم کو مقصد کی طرف رہبری کرنے والے لوگ پیدا کیے اللہ نے. وہ نبی کہلاتے تھے, وہ اپنے اپنے زمانے میں آتے تھے اور انسانوں کو ان کی زندگی کا مقصد سمجھاتے تھے. ایک زندگی کی ضرورت ہے وہ تو ان کو معلوم ہے, انسانوں کو ایک زندگی کا مقصد ہے کہ تم کو اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے. جس کو مقصد حاصل ہوا وہ کامیاب ہوا, جس کو مقصد حاصل نہ ہوا وہ ناکام ہوا. بیانات کلپس. کامیابی کہ مقصد پانے وال مقصد کو پانا, اس کا نام ہے کامیابی. فارسی لفظ ہے کامیاب, اردو میں استعمال ہوتا ہے کامیاب. کام مقصد کو کہتے ہیں فارسی میں, اور یاب کے معنی پانے کے ہیں, مقصد پانا. جس کو مقصد مل گیا وہ کامیاب ہوا. اب لوگوں نے دنیا میں آ کر کے الگ الگ مقصد بنائے اپنی نادانی سے. الگ الگ مقصد بنائے, حاکم نے حکومت کو مقصد بنایا, تاجر نے تجارت کو مقصد بنایا, زمیندار نے زمیندار کو مقصد بنایا. جس سے اس کو راحت ضرورت پوری ہوتی ہے وہ مقصد بن گیا. ہاں اس کو کہتے ہیں اپنے راستے سے بھٹکنا. یہ اپنے راستے سے بھٹکنا ہے, نادان ہے انسان, اس کو پتہ نہیں ہے. تو حاکم نے حکومت لے کر دعویٰ کر دیا کہ میری حکومت ہے, میرا مقصد یہی ہے, زمینداروں نے یہ کہا ہماری زمین ہے. جی ہاں لیکن اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ یہ چیزیں ان کی ضرورت کی ہے, ان کے مقصد کی نہیں ہے. مقصد اور ضرورت کے چیزوں کا فرق یہ ہے کہ جو چیزیں ضرورت کی ہوتی ہیں وہ موت تک ساتھ دیتی ہے. جو چیز موت تک ساتھ دے اور موت پر وہ سلسلہ ختم ہو جاوے اس کو ضرورت کہتے ہیں. ہاں جب موت آئی تو ضرورت کی چیزوں کا سلسلہ ختم, مال کا سلسلہ ختم, رشتے داری کا سلسلہ ختم, وطن کا سلسلہ ختم, یہ سب ضرورت.
موت پر ضرورتوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے. ہاں کہ یہ زندگی کی ضرورتیں تھیں یہ ختم ہو گئی. اس لیے نبیوں کی دعوت نبیوں کی تعلیم یہاں تک نہیں ہے. ہاں کہ موت سے پہلے ضرورت کی چیزیں سمجھاوے کہ نہ, یہ تو انسان خود ہی سمجھ لیں گے. ان کو وہ تو وہ بات سمجھاتے ہیں کہ زندگی میں ان کو مقصد پر ان کی زندگی مقصد پر گزرے اور اس مقصد کو لے کر کے وہ اپنی قبروں میں بھی جاوے. بیانات کلپس. ہاں اور اپنی قبروں میں وہ کامیابی دیکھے, آخرت میں بھی کامیابی دیکھے. اس لیے نبیوں کی دعوت میں سب سے بڑا موضوع اور سب سے بڑی چیز آخرت ہوتی ہے. ہاں اللہ نے نبیوں کو آخرت بنانے کے لیے خاص کیا ہے, آخرت کی دعوت کے لیے ان کو خاص کیا ہے, آخرت بنانے کی تعلیم کے لیے ان کو خاص کیا ہے. اِنَّا أَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ, یہ انبیاء کے بارے میں فرمایا گیا ہے. اِنَّا أَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ, کہ ان حضرات کو ہم نے آخرت کے معاملے میں خاص طور سے ان کو صلاحیت دی ہے, ان کو اس کی دعوت دی ہے. اس لیے میرے دوستو انبیاء کرام کی دعوت میں اصل چیز آخرت ہوتی ہے کہ آدمی اپنی دنیا سے آخرت بناوے. یہ دعوت ہے اللہ کی کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. جس طرح زمیندار اپنی زمین سے فصل لیتا ہے, ایک فصل دو فصل جیسی زمین ہو ایسی فصلیں لی جاتی ہے, تو جس طرح زمیندار اپنی زمین سے فصل لیتا ہے اور تجارت اپنی تجارت سے نفع لیتا ہے, ایسے مسلمان اپنی آخرت سے اپنی دنیا سے آخرت کمائے. اس کی دعوت ہے کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ, یہ دعوت ہے اللہ کی. کیا دعوت ہے؟ کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. جس طرح زمین سے فصل لیتے ہو, تجارت سے نفع لیتے ہو, محنت کر کے مزدور مزدوری لیتا ہے, تم اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. یہ سب سے بڑا موضوع ہے اور سب سے بڑا مقصود ہے انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت میں, ان کی تعلیم میں, کہ انسان اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنائے. آپ نے فرمایا الکیس من لان نفسہ وعمل لما بعد الموت, کہ باہوش آدمی وہ ہے, سمجھدار آدمی وہ ہے جو اپنی ذات پر قابو کرے اور موت کے بعد جو عمل کام آوے وہ آج کر لے. آج کر لے اس لیے ہے کہ جب تک موت نہ آئی دنیا دار العمل رہے گی. یہ دار العمل ہے, یہاں عمل بنیں گے, عمل تیار ہوں گے, عمل کرنے کے موقع ملیں گے, کیونکہ یہاں صبح ہوگی شام ہوگی, ہاں رات ہوگی دن ہوگا, اور صبح کے اعمال رات کے اعمال دن کے اعمال, یہ جب موت آ گئی تو یہ سلسلہ ختم, تو عمل کا سلسلہ بھی ختم. اس لیے کہا کہ بہوش آدمی وہ ہے کہ جو اپنی ذات پر قابو کرے, اللہ کی ناراضگی سے اپنے آپ کو بچائے اور موت کے بعد کام آوے وہ عمل آج کرے. کل کا بھروسہ نہیں ہے. بیانات کلپس. کل کا بھروسہ نہیں ہے کہ کل زندگی بھی رہے گی کہ نہیں رہے گی, اور زندگی رہے گی تو موقع بھی رہے گا کہ نہیں رہے گا. ہاں دنیا ہے, دنیا ہے, اس میں تغیرات ہوتے رہتے ہیں, اس میں فتنے بھی ہوتے رہتے ہیں اور بہت چیزیں ہوتی ہیں, اور یہ سب چیزیں انسان کی طرف متوجہ ہوتی ہے, کسی اور جاندار کی طرف متوجہ نہیں ہوتی. ہاں جتنی نعمتیں ہیں جتنے فتنے ہیں وہ انسانوں ہی کی طرف آتے ہیں. اس لیے کہا کہ موقع غنیمت سمجھے, کہ سمجھدار آدمی وہ ہے کہ اپنی ذات پر قابو کرے اور موت کے بعد کام آنے والا عمل آج کرے. تو یہ نبیوں کی دعوت ہے کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنائی جائے, اور ہم کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور وضاحت سے سمجھایا. ہاں آپ کی دعوت میں کمال ہے, آپ کی تعلیم میں کمال ہے,
تو ہم کو اللہ کے نبی نے اور وضاحت سے سمجھایا. کیا سمجھایا؟ یہ سمجھایا کہ ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ. کہ اللہ نے ساری دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے, یہ انعام ہے, اکرام ہے, یہ احسان ہے اللہ کا کہ دنیا کی تمام نعمتوں کو ہمارے لیے پیدا کیا ہے. سمندر کے اندر کی نعمتیں بھی ہمارے لیے, سمندر کے موتی, سمندر کی مچھلی, سمندری کاروبار, ہاں یہ سب. اور سمندروں میں اس کا موقع, ورنہ پانی میں تو آدمی ڈوب جاتا ہے, لیکن سمندروں کے راستے سے کتنی کمائیاں ہوتی ہیں, کتنے کاروبار ہوتے ہیں. ہاں حالانکہ مشکل ہے, لیکن وہاں سے بھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں اور یہاں سے بھی دیتے ہیں, خشکی سے بھی دیتے ہیں. اس لیے حضور نے فرمایا کہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی, تمہارے نفع کے لیے, تمہاری راحت کے لیے, تمہاری ضرورت کے لیے, اور کسی مخلوق کے لیے دنیا نہیں بنائی, اللہ کی بڑی بڑی مخلوق. تو آپ نے فرمایا کہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی. یہ تو بشارت ہے کہ دنیا کی ساری نعمتیں تمہارے لیے. آگے دعوت ہے, یہ نبیوں کا طریقہ ہے کہ وہ بشارتوں کے ساتھ, فضائل کے ساتھ مقصد زندگی سمجھاتے ہیں, اس کی دعوت دیتے ہیں. پہلے تو بتایا کہ دنیا تمہارے لیے, ساری نعمتیں تمہارے لیے, اور تم کو کہ تم کو اللہ نے آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ. دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے اور تم کو آخرت کے لیے بنایا ہے. یہ ہوئی دعوت, یہ ہوئی دعوت, یہ ہوئی مقصد زندگی کی طرف رہبری کہ دنیا کے انسانوں کو اللہ نے ان کی آخرت بنانے کے لیے بنا پیدا کیا ہے. اس لیے اللہ کی نظر میں سمجھدار وہ آدمی ہے ہوگا جو اپنی دنیا سے آخرت بناوے. ہاں تو اس کی محنت اور اللہ نے جو مقصد بنایا وہ دونوں ایک ہو گئے, کہ اللہ نے پیدا بھی کیا تھا اس مقصد کے لیے, اس کی محنت بھی آخرت کے لیے ہو گئی کہ ہاں اس کی محنت مقصد کے مطابق ہے. جس کی محنت مقصد کے مطابق ہوگی وہ کامیاب ہوگا, اور جس کی محنت سے مقصد فوت ہو جائے وہ نامراد ہوگا. یہ قاعدہ ٹھہرا کہ جس کی محنت سے مقصد فوت ہو گیا, محنت بھی غلط ہوئی اور مقصد فوت ہو گیا, تو یہ دلسا یوم فی الحیات الدنیا, یہ وہ قسم ہے کہ ان کی کوششیں, ان کی محنتیں, ان کی قربانیاں دنیا میں ضائع ہو گئی. وہ ہم یا سبون ہم جو سنونا سنا, اور وہ اپنے دل میں یوں سمجھ رہے ہیں ہم تو بہت کچھ کر رہے ہیں, حالانکہ کچھ نہیں ہے, مقصد ان کا فوت ہو گیا ہے, کوششیں ان کی غلط ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیج کر کے میرے دوستوں زندگی کا مقصد سمجھایا, اور مقصد کے لیے کیسی کوشش کرنی چاہیے وہ بھی سمجھایا. تو مقصد دنیا کی زندگی سے آخرت بنانا ہے, کیونکہ اللہ نے اس کی دعوت دی ہے. اللہ آخرت کو پسند کرتے ہیں, دنیا پر اللہ نے لعنت ڈال رکھی ہے. ہاں حدیثوں میں کہ دنیا پر دنیا میں نے حصہ دنیا یہ ملعون ہے, آخرت کہ آخرت اللہ کے نزدیک پسندیدہ ہے, اور آخرت کو اللہ باقی رکھیں گے. آخرت کو ہمیشگی دی ہے, دنیا کو ہمیشگی نہیں دی ہے, آخرت کو بہتر بھی بنایا اور اس کو ہمیشگی بھی دی ہے. والآخرت خیر وابقا, آخرت کی دو صفت بیان کی ہے کہ آخرت دنیا سے بہت بہتر ہے. دنیا میں تغیرات آتے ہیں, ان تغیرات کی وجہ سے طبیعت زندگی تنگ ہو جاتی ہے کہ وہاں ایسا نہیں ہوگا. جو آخرت بنا کر کے جائے گا وہ آخرت میں ایسا نہیں دیکھے گا کہ اس کی زندگی تنگ ہو جائے, بلکہ فرمایا والآخرت خیر وابقا, کہ آخرت جو ہے وہ تو دنیا سے بہت بہتر ہے. اور دوسری صفت خاص کیا ہے کہ آخرت باقی رہنے والی ہے, وہ باقی رہے گی, ختم نہیں ہوگی. آخرت کو اللہ نے ابدیت دی ہے, ہمیشگی دی ہے,
دنیا کو فنائیت دی ہے. یہ امتیاز ہے دونوں کے درمیان میں کہ دنیا کو فنائیت دی ہے اور آخرت کو ابدیت اور ہمیشگی دی ہے. آخرت میں جو جوان ہوگا جوان ہی رہے گا. ہاں حدیثوں میں کہ ان کی جوانی ختم نہیں ہوگی, ان کا لباس پرانا نہیں ہوگا. جن کی آخرت کامیاب ہوگی ان کے لیے ہوگا کہ وہ جوان ہے تو جوان ہی رہیں گے, ان کی جوانی ختم نہیں ہوگی, ان کا لباس پرانا نہیں ہوگا. جی ہاں, اور وہ کبھی اپنے آخرت میں اکتائیں گے نہیں. ہاں اب جیسے یہاں ہوا جہاز میں بیٹھے بیٹھے اکتا جاتے ہیں, حالانکہ پرواز کر رہے ہیں اوپر, کھانا پینا سب کچھ ہے, لیکن ملال اور تنگی آتی ہے کہ نہیں آخرت کی صفت ایسی ہے. کیا آخرت بہتر ہے کہ کوئی تنگی نہیں ہوگی, کوئی اکتا ہٹ نہیں ہوگی, بلکہ جس نے اپنی آخرت کامیاب بنائی وہ آخرت میں جانے کے بعد دنیا میں آنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. ہاں ان سے اللہ پوچھیں گے کہ اپنی دنیا میں جانا ہے, جو آخرت بنا کر جا رہے اس کے لیے بات کر رہے ہیں, کیونکہ نبیوں کی دعوت میں آخرت بنانے کی دعوت ہے. تو پوچھیں گے کہ دنیا میں جانا ہے, اپنے بیوی بچوں سے ملنا ہے, چونکہ اس کی آخرت کامیاب ہوئی ہے وہ کہنا مجھے نہیں جانا, بیوی بچے سب یہیں آ جائیں گے, جیسے میں آ گیا ہوں وہ بھی آ جائیں گے, ان کے پاس نہیں جانا ہے. لا یبغون عنہا حولا, کہ وہ وہاں سے واپس آنا نہیں چاہیے, کیوں کہ وہ بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والے بھی ہے. دنیا میں بہتری بھی نہیں ہے, وہ باقی رہنے والی بھی نہیں ہے. ہاں یہ تو اس لیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے ہاں اصل دعوت آخرت کی ہے, اور سمجھدار بھی وہ ہے جو آخرت کی طرف اپنے آپ کو متوجہ کرے. حضرات صحابہ کرام کے بارے میں یہ آتا ہے کتابوں میں کہ وہ یوں کہتے تھے کہ انما هممنا الآخرة وليست هممنا الدنيا, کہ ہمارے عزائم آخرت بنانے کے ہیں, ہمارے ارادے آخرت بنانے کے ہیں, دنیا بنانے کے نہیں ہے, کیونکہ دنیا تو چھوٹ جائے گی, اس کو بنا کر کیا کریں گے, اس کو بنا کر کیا کریں گے, یا وہ چھوٹ جائے گی یا یہ چھوڑ کے چلا جائے گا, دونوں میں سے ایک بات ہوگی. بعض مرتبہ حوادث سے دنیا ہاتھ میں سے چلی جاتی ہے جیتے جاگتے, اور بعض مرتبہ خود دنیا والا ہی دنیا سے چلا جاتا ہے. تو دونوں طرف سے چھٹ چھٹاوے, دونوں طرف سے چھٹ چھٹاوے. اس لیے وہ حضرات یہ کہتے تھے کہ ہمارے عزائم آخرت بنانے کے ہیں, کہ دنیا جس کی بنے گی بنے گی, نہیں نہیں بنے گی, اپنے وقت پر سب کچھ ختم ہو جائے, جس کی بنی اس کی بھی ختم, نہیں بنی اس بھی ختم. بیانات کلپس. اس لیے میرے دوستو ایک تو دعوت ہوتی ہے انبیاء کرام کے یہاں اپنی آخرت بنانے کی, ہاں, اور اللہ بھی آخرت کو پسند کرتے ہیں. تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الآخرة ای واللہ یحب الآخرة, تم دنیا کے سامنے نظر کرتے ہو اور اللہ تو آخرت پسند کرتا ہے. تو ہماری نظر میں اور خدا کی پسندگی میں امتیاز کرنے کے لیے کہا ہے کہ تمہاری پسندگی کیا ہے اور اللہ کی نظر کیا ہے. تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الآخرة, تم دنیا کو پسند کرتے ہو اور اللہ آخرت کو پسند کرتے ہو. ظاہر بات ہے اللہ تو وحدہ لا شریک ہے, اس کی جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں, تو اس کی پسندگی ہے, اس کی پسندگی جیسے پسندگی کیسی ہو سکتی ہے, تو یہ رہبری کی ہے. تو ایک مضمون اور ایک چیز انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت میں وہ یہ ہے کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ, وہی سمجھداری کی بات ہے.